خلوص دل کی روشنائی لے کر بادی دائے تر حسین لکھنا تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا کشید کر گلاب کا عرق فضا میں پہم چھڑکنا اس کو پھر ان سنہری فضاؤں پر تم روشنی کا پیکر حسین لکھنا اذان دیں گی تمہاری آنکھیں نماز مصر ادا کرے گی تم ایسا کرنا کہ راہ حق میں حسین پڑھ کر حسین لکھنا حروف خوشبو کے پھول بن کر تمہارے سینے میں کھل اٹھیں گے تم ایسا کرنا کہ اپنی آنکھوں اور اپنے لب پر حسین لکھنا تمہارے تاریک منظروں میں اجالے پھوٹیں گے نور بن کر تم ایسا کرنا کہ اپنے گھر میں درود پڑھ کر حسین لکھنا حسین لکھ کر پھر اس کو لکھنا پھر اس کو لکھ کر تم ایسا کرنا کہ آج تک تم نے جو بھی لکھا ہو اس کا محور حسین لکھنا وہ برچیاں وہ چمکتے خنجر وہ تپتے صحرا پکارتے ہیں تم ایسا کرنا کہ کربلا کے بدن پہ جا کر حسین لکھنا اگر کتابت کا شوق ہو تو کتاب صبر و رضا میں راحت جہاں شہیدوں کا نام لکھنا تو سب سے اوپر حسین لکھنا خلوص دل کی روشنائی لے کر بادیدہ تر حسین لکھنا تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا